बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन अम्मा बाद। आइए मैं आपको 11वीं के बारे में कुछ बताता हूँ ताकि लोग इससे बचे। हर कमरी महीना की 11वीं रात को अमूमन और माह रबीउस्सानी की 11वीं रात को खुसूसन महबूब सुबहानी शेखुल मशाइख हज़रत शाह अब्दुल क़ादिर जिलानी नव्वरल्लाहु मरक़दहू के नाम पर जो खाना तैयार किया जाता है वो 11वीं शरीफ के नाम से मशहूर है। इस सिलसिले में दो बातें ख़ास तौर पर जहन में रहनी चाहिए। अव्वल ये कि हज़रत सैयदना अब्दुल क़ादिर जिलानी नव्वरल्लाहु मरक़दहू का विसाल 561 हिजरी में हुआ है। ज़ाहिर है कि 11वीं शरीफ की रस्म महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह के विसाल के बाद ही से शुरू हुई होगी। और ये भी ज़ाहिर है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, ताबईन और अइम्माए मुजतहिदीन खुसूसन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ख़ुद पिराने पीर रहमतुल्लाह अलैह अपनी 11वीं नहीं देते थे। बस जिस अमल से इस्लाम की कम अज़ कम 6 सदियाँ खाली हों उसे दीन इस्लाम का जिस्म तसव्वुर करना, उसे एक अहम तरीन इबादत का दर्जा देना क्यों कर सही हो सकता है। लोग कहते हैं यहाँ पास कहते हैं भाई इसाले सवाब करते हैं। भाई इसाले सवाब करना है तो किसी दिन भी आप कर लें, पूरे साल कभी भी कर लें। और आप अगर ये कहें कि नहीं 11वीं तारीख को ही करनी चाहिए तो फिर तो शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी नव्वरल्लाहु मरक़दहू तो एक बुज़ुर्ग हैं। कमो बेश 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए। कमो बेश 1,24,000 सहाबा इकराम दुनिया के अंदर थे। और अइम्माए मुजतहिदीन, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन और बड़े बड़े बुज़ुर्गाने दीन गुज़रे हैं। तो साल के 365 दिन में से कोई ऐसा दिन, कोई ऐसी रात नहीं है जिसमें किसी न किसी अल्लाह वाले का इंतकाल ना हुआ हो। तो हर रात को, हर दिन को यही करना शुरू कर दें आप। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, तो अगर ये कहें तो शरीयत के अंदर किसी चीज़ की तायीन नहीं, किसी चीज़ को मखसूस नहीं किया गया है तो हमें और आपको इससे बचना चाहिए। दूसरा ये है कि अगर 11वीं देने का मकसद शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी नव्वरल्लाहु की रूह की सवाब पहुँचाना है तो कभी भी आप दे दें ना। पहली ख़राबी ये है कि शरीयत ने इस साले सवाब के लिए कोई वक्त और दिन मुकर्रर नहीं फरमाया। और ये लोग 11वीं रात की पाबंदी कुछ ऐसा ज़रूरी समझते हैं गोया यही खुदाई शरीयत है। इनके तरीक़े से मालूम होता है कि सिर्फ इसाले सवाब मकसूद नहीं बल्कि उनके नज़दीक एक ऐसी इबादत है जो सिर्फ इसी तारीख़ को अदा की जाती है। इसलिए जोहला लोग कहते हैं कि ये भी त्यौहार है। बाज़ इलाका में जो है 11वीं तारीख को जश्न के तौर पर ईद मनाया करते हैं और वहाँ पर मेला ठेला लगाते हैं और बहुत सारी खुराफात करते हैं बुजुर्गान दीन के नाम पर। दूसरी खराबी ये है कि 11वीं में इस बात का खुसूसन से एहतमाम किया जाता है कि इसमें खाना बिरयानी हो, मुर्गा हो, खीर हो, खीर हो वगैरह हो। हालांकि अगर इसाले सवाब मकसूद होता तो इतनी रकम भी सदका की जा सकती थी। अगर पिराने पीर रहमतुल्लाह अलैह के लिए इसाले सवाब ही मकसूद है तो 100-150 का जो मिठाई लाते हैं तो उसमें 100-150 रुपया उसके नाम से सदका भी कर सकते हैं, लेकिन नहीं करेंगे। इतनी मालियत का गल्ला या कपड़ा किसी गरीब को चुपके से इस तरह दे दिया जा सकता था कि बाएं हाथ को भी खबर ना होती कि दाहिने हाथ ने क्या दिया। और ये अमल नाम व नमूद से पाक होने की वजह से मकबूल बारगाह खुदाबंदी भी होता। लेकिन इसको ही ज़रूरी यानी खाने पकाने ही को ज़रूरी समझा जाता है
پتہ چلا یہاں کوئی اور مسئلہ ہے۔ تیسری خرابی یہ ہے کہ ثواب تو صرف اتنے کھانے کا ملے گا جو فقراء و مساکین کو کھلایا جائے، مگر 11ویں شریف کا کھانا پکا کر لوگ زیادہ تر خود ہی کھا لیتے ہیں یا اپنے احباب و عزیز کو کھلا دیتے ہیں۔ فقراء و مساکین کا حصہ اس میں بہت ہی کم ہوتا ہے، اس کے باوجود یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جتنا کھانا پکایا گیا اتنے کا ثواب حضرت پیران پیر کو پہنچ جاتا ہے۔ یہ اصول شریعت کے خلاف ہے، یعنی خود ان کے نام پر کرتے ہیں، مٹھائی لائے مولوی صاحب سے حافظ جی سے فاتحہ کروا لیے، اس کے اوپر کھانا پر پڑھ لیے، اب پڑھنے کے بعد خود ہی کھا لیتے ہیں۔ تو اب بتلائیں خود کھا لینے سے کیا ثواب پہنچ جائے گا؟ چوتھی خرابی یہ ہے کہ بہت سے لوگ 11ویں کے کھانے کو تبرک سمجھتے ہیں، حالانکہ ابھی معلوم ہوا کہ جو کھانا خود کھا لیا گیا ہے وہ صدقہ ہی نہیں اور نہ حضرت پیران پیر کے سال ثواب سے اس کو کچھ تعلق ہے۔ پھر اس میں برکت کہاں سے آئی؟ اور کھانے کا جو حصہ صدقہ کر دیا گیا اس کا ثواب امید ہے کہ پہنچے گا، مگر اس کا کھانا فقراء اور مساکین کے لیے جائز ہے، مالداروں کے لیے جائز نہیں۔ پانچویں خرابی یہ ہے کہ بہت سے لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ 11ویں شریف نہ دینے سے ان کے جان و مال میں نقصان ہو جاتا ہے، ان کے اولاد ختم ہو جاتے ہیں، ان کے کاروبار بھشٹ ہو جاتا ہے اور ہر چیز میں نقصان ہو جاتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک، یا مال میں بے برکتی ہو جاتی ہے۔ گویا نماز اگر کوئی چھوڑے، روزہ نہ رکھے، حج نہ کرے، زکوٰۃ نہ دے، یعنی ایسے جو دین کے ارکان ہیں، جو قطعی فرائض ہیں، ایسے قطعی فرائض میں کوتاہی کرنے سے کچھ نہیں بگڑتا، نماز چھوڑتے رہتے ہیں ان سے کچھ نہیں ہوتا، جبکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے برکتی آتی ہے اس گھر میں جو نماز وغیرہ نہیں پڑھتا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح کے وقت کا سونا رزق کو روکتا ہے، نوم الصبح یمنع رزق، صبح کے وقت کا سونا رزق کو روکتا ہے۔ تو ہم ایسے وقت میں فجر کی نماز کو چھوڑ کر سوتے رہتے ہیں، اور لیکن جوہلا کے دل و دماغ کے اندر یہ بات بیٹھ چکی ہے کہ اگر 11ویں نہیں دیں گے تو مال نقصان ہو جائے گا، اولاد نقصان ہو جائے گا، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، مگر 11ویں شریف میں ذرا کوتاہی ہو جائے تو یہ سب کچھ برداشت کرنا پڑے گا، اس لیے دلانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ تو غور کیجئے، ایک ایسی چیز جس کا شریعت میں اور فقہ حنفی میں کوئی ثبوت نہ ہو، جب اس کا التزام فرائض شریعہ سے بھی بڑھ جائے اور اس کے ساتھ ایسا اعتقاد جم جائے کہ خدا تعالیٰ کے مقرر کردہ فرائض کے ساتھ بھی ایسا اعتقاد نہ ہو، تو اس کے مستقل شریعت ہونے میں کوئی شبہ رہ جاتا ہے۔ حضرت پیران پیر یا دوسرے بزرگوں کا سال ثواب کرنا سعادت مندی ہے، مگر 11ویں شریف کے نام سے جو کچھ کیا جاتا ہے وہ تمام خرابیوں کی وجہ سے ناجائز اور بدعت ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم لوگوں کو صحیح کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ بہترین طریقہ، بہترین آئیڈیل، بہترین نمونہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آئیڈیل ہے۔ تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 11ویں کرنے کا حکم دیا ہے یا کیے ہیں؟ اگر نہیں کیے ہیں، نہیں حکم دیے ہیں تو شریعت کا کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اب رہی بات سال ثواب کا، تو آپ کسی دن بھی آپ اس کے لیے صدقہ کر دیں، روپیہ پیسہ صدقہ کر دیں، یہ اس طریقہ سے مٹھائی خرید کے لانا، بریانی بنوانا، حافظ جی کو بولانا، گھر کو لیپنا، پھر حافظ جی کو بیٹھانا، مولوی صاحب کو بیٹھانا، پھر اس کے اوپر سورہ قل اور فاتحہ وغیرہ پڑھنا، کھانا، تو یہ ایک تو الگ یہ موضوع ہے، کھانا کے اوپر فاتحہ پڑھنا ہی بدعت ہے۔ اس لیے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام سامنے کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وما توفیق الا باللہ۔